نمبر چار ہم چنتے ہیں، وہ اعتراضات میں لوں گا اور حیدرآباد کی جماعتیں اس کو دیکھ رہی ہوں گی، ان کو اب خوش ہونا چاہیے کہ ان کے مولوی کی بھی باری آئی ہے، ورنہ ہم پاکستان میں بیٹھے ہوئے تب تک اب وہ ہندوستان کے احمدیوں کو خاص طور پر توجہ سے اس بات کو سننا چاہیے، ان کے ہاں کیا باتیں پھیلائی جاتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں گستاخانہ زبان اور گندے خیالات۔ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی نے ہر نئے دعوے کے ساتھ دوسروں پر اپنی فضیلت جتانے کے لیے صحابہ کرام کے خلاف گستاخانہ لب و لہجہ اختیار کیا۔ اتنی پانی کی ضرورت نہیں۔ صحابہ کرام کے خلاف پانی اگر ہو تو گرم چاہیے، ورنہ ٹھنڈا پانی تو بیکار ہے۔ ویسے تو بہت اچھی چیز ہے مگر یہاں بولتے میں خراب کرے گا۔ مسیح موعود ہونے کا دعویٰ کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسے عظیم المرتبہ رسول کے خلاف دریدہ ذہنی کی، یہ وہ ان کا پٹا ہوا سوال ہے جس کا ہم جواب دے چکے ہیں اور بھرپور جواب دیا ہے، مگر صحابہ والا حصہ بھی قابل جواب ہے۔ حتیٰ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں بھی ایسی باتیں کہیں کہ ان کا تصور کرنا بھی گناہ عظیم ہے۔ کیسے کیسے نئے مولوی بننے والے ہیں، نئے فیشن کے مولوی، وہی پرانی باتیں، ایک ذرہ بھی فرق نہیں، ویسا ہی جھوٹ، بلکہ بعض جھوٹ اور تعلیمیں پہلوں کو بھی مات دے گئے ہیں۔ جیسا ہے ابھی آگے ان کے سامنے باتیں آئیں گی، پھر آپ دیکھیں۔ کہتے ہیں جب تک نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا صحابہ کرام کی فضیلت سے انکار نہ تھا۔ اس سے دیکھیں کتنا یہ صاحب کیسے فریب کار ہیں۔ ان کو فوراً خط شک پیدا ہوا، پڑھی ہوں گی کتابیں کہ عام مسلمان عام مسلمین جب یہ پڑھیں گے، میری بات پڑھیں گے اور پھر مسیح علیہ السلام کی کتب دیکھیں گے تو حیران رہ جائیں گے کہ میں اتنا جھوٹا ہوں، یہ شخص تو صحابہ کا عاشق ہے، تو کچھ تو اس کا عذر چاہیے۔ پھر انہوں نے سوچا کہ ان کو ان کی تاریخ پر کہاں نظر ہوگی، ان کو کیا پتا کب سے کتابیں لکھی ہوئی ہیں، تو میں ایک قاعدہ کلیہ بنا دوں، زمانے کی تفریح کر دوں، اس سے پہلے یہ تھے، اس سے بعد وہ، اور جو میں نے تحریریں پڑھی ہیں صحابہ کے متعلق وہ ساری دعوے کے بعد کی ہیں۔ بڑی بڑی چلاکیوں سے کام لیتے ہیں مولوی، لگتا ہے کہ انہوں نے مرنا ہی کبھی نہیں۔ جب تک نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا صحابہ کرام کی فضیلت سے انکار نہ تھا بلکہ اس کا اقرار تھا، چنانچہ اپنے اخبار میں اعلان چھپایا، میرے لیے یہ کافی خبر فخر ہے۔ کون سا اخبار تھا جس میں اعلان چھپایا؟ دعویٰ نبوت سے پہلے تو اخبار ہی کوئی نہیں سمجھتے صلی اللہ علیہ وسلم، الحکم وغیرہ تو بعد میں نکلا ہے، آپ کے دعوے کے بعد چھائے ہوئے ہیں، تو یہ اس سے بھی پکڑا گیا مولوی، گھر بیٹھے اس کو کہتے ہیں پنجابی میں کہتے ہیں گٹے جوڑ کے، تخنے سے تخنا ملا کے گپ ماری، کیا بات ہے مولوی صاحب کی۔ کہتے ہیں اپنے اخبار میں اعلان چھپوایا، ابھی دعویٰ نہیں کیا تھا، پہلے کی بات ہے، میرے لیے کافی فخر ہے کہ ان لوگوں کا مدعا اور خاک پا ہوں جو جزوی فضیلت خدا تعالیٰ نے انہیں بخشی ہے، وہ قیامت تک کوئی وہ شخص نہیں پا سکتا۔ کیا دوبارہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں پیدا ہوں اور پھر کسی کو ایسی خدمت کا موقع ملے کہ جناب شیخین علیہ السلام کو ملا، کہ حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ میں آپ نے لکھا ہے اور اپنے اخبار میں شائع کروایا، تو یقیناً مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام دعوی نبوت کی بات بھی کہی ہے، پہلے کی ہو ہی نہیں سکتی، یہ پہلے کوئی اخبار ہمیں کبھی شائع نہیں کروایا۔ پھر کہتے ہیں نبوت کے دعویٰ کے بعد پھر کیا بنا؟ صحابہ کرام اور انبیاء علیہ السلام کی شان میں گستاخی عادت بن گئی تھی۔ ایک اشعار شائع کروایا جس میں لکھا میں وہی مہدی ہوں جس کی نسبت ابن سیرین سے سوال کیا گیا کہ وہ حضرت ابو بکر کے درجہ پر ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ ابو بکر تو کیا، وہ تو بعض انبیاء سے بہتر ہے،
लेकिन देखो गुस्ताखी की भी हद आदत बन गई। अगर ये गुस्ताखी आदत बन गई है तो इब्ने सीरीन की क्यों आदत नहीं बनी जिनका हवाला दे रहे हैं। अजीब मौलवी साहब है, पता नहीं मुझे इनकी अकलों की बड़ी हैरत होती है। वो जो सोच के अंदरूनी रबते हैं वो लगता है हर जगह कटे हुए हैं। इनको ना पिछला याद रहता है, ना अगला याद रहता है, ना तारीख याद रहती है। ऐसा गड़बड़ करते हैं हर बात को कि सुनने वाले तो जो बेचारे आमद तो नाशे में तो हैरान रह जाते होंगे। वो कहते होंगे चलो इस झगड़े में क्या पढ़ना है, मन तक क्या है, मान लो बस बात की सच है। तारीख अहमदियत का जो उन्होंने बयान फरमाया है कि मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अपने अखबार में नबूवत से पहले ये शाया करवाया और उस अखबार में अपने में बाद में ये शाया करवाया। इसमें मुझे इनका वो किस्सा याद आ गया, इन मेहरारियों में भी बड़े बड़े और भी हैं तारीख दान। एक इनमें से तारीख दान तो अमीर हुसैन साहब के बहनोई थे अब्दुलरहमान साहब, वो बड़े पक्के एहरारी और वो अपने इलाके के रऊसा में से थे, इसलिए असेंबली के मेंबर भी बन जाते थे कभी कभी, पंजाब असेंबली के मेंबर थे। और मुखालफत की हद तक तो उनका ये हाल था कि गोया सारा इस्लाम उनके उनके कब्जा कुदरत में है, सारे इस्लाम का दर्ज उनके पास है, अहमदियत की मुखालफत में ऐसे स्टेज थे। और इल्मे इस्लाम का ये हाल था कि एक दफा पंजाब असेंबली में जहां हिंदू सिख ईसाई सारे शामिल थे, उनको ख्याल आया कि क्यों ना हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के इंसाफ की बात करूं कि इंसाफ क्या होता है। तो उस पर उन्होंने ये किस्सा बनाया सुनाया कि अदालत लगी हुई थी हारून रशीद की, उमर के इंसाफ की नहीं, मुसलमान खुलाफा की। कहते हैं देखो इंसाफ इसको कहते हैं, हारून रशीद की अदालत और उमर पेश हुए, हजरत खलीफतुल मुस्लिमीन उमर अमीरुल मोमिनीन वो अदालत में पेश हुए और हारून ने कुर्सी नहीं ली। उसने कहा आप गवाह हैं, आप खड़े रहे वहां। हिंदू भी जानते थे कहां हारून का जमाना, कहां हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु, सारा हाल गूंज उठा क्या चौंकते, तो समझे कि गड़बड़ हो गई है। रुक कर कहते देखो देखो तुम बेवकूफ ना समझो, मुझे क्या समझो, मुझे पता नहीं है, मुझे पता है हजरत उमर मुसलमान हो गए थे, ये इस्लाम लाने से पहले के बात है। वाक्य इस्लाम से पहले के, तुम किस बात का रहे। तो ये इस्लाम लाने से पहले और बाद के वाकयात इनकी जुबान से सुन लीजिए। हजरत दूसरी फौजा इस्लाम नबूवत लाने से पहले क्या थे और नबूवत लाने के बाद क्या थे, ये तो सारे मौलवियों के एक ही इलम, एक ही मबलग इलम, एक ही मिजाज, एक ही तारीख लाने। कहते हैं फिर कहते हैं मैं वही मेहदी हूं जिसकी नुसरत इब्ने सीरीन से सवाल किया गया कि वह हजरत अबू बकर के दर्जे पर है, तो उन्होंने जवाब दिया कि अबू बकर तो क्या, वो तो बाद अंबिया से बेहतर है। अब यहां अगर तुम मुहक्किक बनते हो तो ये सवाल उठना चाहिए था कि इब्ने सीरीन की तरफ ऐसी जालिमाना लगभग बेहुदा बात बयान कर दी, वो कह ही नहीं सकते, ये सवाल उठ सकता था अगर उठाना था तो। मगर जो भी मेहदी आएगा वो यही कहेगा कि मैं वही मेहदी हूं, वो ये नहीं कहेगा कि मैं वो मेहदी हूं जो तूने बनाए हुए हैं, वही कहेगा जिससे इस्लामी लिटरेचर में जिक्र मिलता है, जिसके मुताबिक गुज़श्ता बुजुर्ग उलमा ने ये बातें कही हैं। तो सुनिए अब इसी साहब ने अपने पीर अलियास बरनी का भी हवाला दिया, वो ही एक ही मजमून का हवाला है। अब मैं आपको सुनाऊं इब्ने सीरीन का हवाला आपको दिखाता हूं। हिजुल किरामा में नवाब सिद्दीक खसम खान ने सफा 386 में दर्ज फरमाया है। यूसुफ लुधियानवी साहब भी सुन लें और वहां के देवबंदी उलमा भी हिंदुस्तान के सारे गौर से सुन लें, जिस इब्ने सीरीन के हवाले पर ये स्कॉलर शिफा हुए हैं शायद, और कहते हैं देखो सहाबा की गुस्ताखी करना आदत से सानिया बन चुकी है, फितरत से सानिया बन चुकी। कहते हैं इब्ने सीरीन फरमाते हैं यकून फी हाज़िहिल उम्मत खलीफतुन
خیر من ابی بکر و عمر، قیل خیر من هما، قال قد کادا یفضل على بعض الانبیاء. امام مہدی کا ذکر کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ اس امت میں ایک خلیفہ ہوگا جو حضرت ابو بکر اور عمر سے بہتر ہوگا. پوچھا گیا کیا ان دونوں سے بہتر ہوگا؟ تو انہوں نے فرمایا قریب ہے کہ وہ بعض انبیاء سے بھی افضل. اب یہ ابن سیرین کا حوالہ ہے، حجر الکرام میں چھپا ہوا ہے کہ مولوی صاحب محقق بنتے ہیں اور ان کی کئی وہاں کی ہندوستان کی علمی مجالس میں اور مسلمانوں کی بہبود کے انجمنوں میں ان کا عمل دخل ہے، کئیوں کے عہدے سنبھالے ہوئے ہیں. یہ نہیں پتا کہ ابن سیرین نے واقعتاً یہ کہا تھا. اور سنیے اب بتائیں، اب یہ ان کی زبان فالج نہ پڑے تو کیا ہو؟ محمد رسول اللہ کا حوالہ پیش کر رہا ہوں. فالج ان معنوں میں، اب چل کے دیکھے زبان جی، حرکت کر کے دکھائیں. یہی بات جو ابن سیرین نے کہی تھی نہیں، کہاں سے تھی؟ اپنی طرف سے تو نہیں کھڑا کرتے تھے وہ بزرگ علماء، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا کرتے تھے. آپ فرماتے ہیں ابو بکر افضل هذه الامه الا ان يكون نبي. ابو بکر اس امت میں بہترین ہے سوائے اس کے کہ ایک کوئی نبی اس امت میں آ جائے، اس سے بہتر نہیں ہوگا. فروغ الحقائق تیری سے خیر الخلائق. اور پھر الجامع الصغیر للسیوطی میں سنیے، صفحہ 6 پر ہے، ابو بکر اس امت میں سب سے افضل ہیں. ابو بکر خیر الناس الا ان یکون نبی، ابو بکر سب لوگوں میں سب سے اچھے ہیں سوائے اس کے کہ کوئی نبی ظاہر ہو. اور حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کیا لکھتے ہیں ان کے متعلق؟ یہ حیدرآبادی صاحب، کیا نام ہے ان کا؟ عبدالرحیم قریشی صاحب ہیں یہ کوئی. ان کے متعلق بھی ذرا زبان دراز فرمائیں کہ ابن عربی نے عادت بنا دی تھی صحابہ کی گستاخیاں کرنا. اور یہ وہ سمجھتے ہیں حق لہو ان ینعکس فیہ انوار سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم ویزعمہ العامۃ انہ اذا نزل فی الارض کان واحدا من الامہ کلا بل ہو شرح شرح للاسم الجامع المحمدی و نسخت منتسخت فشتان بینہ و بین احد من الامہ الخیر الکثیر. صفحہ 73. آنے والے معود کا یہ حق ہے کہ اس میں سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے انوار کا انعکاس ہو. عامۃ الناس یہ گمان کرتے ہیں کہ جب وہ معود دنیا میں تشریف لائیں گے تو ان کی حیثیت محض ایک امتی کی ہوگی. ایسا ہرگز نہیں، بلکہ وہ تو اس میں جامع محمدی ہی کی پوری تشریح ہوگا اور اس کی ٹرو کاپی ہوگا. نسختم منتسختم، ٹرو کاپی بھی ہوتی ہے جس سے آپ آج کل عام مشینیں پر کاپی کرنے والی بنی ہوئی ہیں اصلی تصویریں. کہتا ہے اس کی تو یہ شان ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اصلی تصویر ہوگا، اصل اصل ہی رہے گا مگر اصل کے تمام نقوش اپنی ذات میں وہ اس طرح داخل کر لے گا یا کھود لے گا جس طرح ایچ کرتے ہیں کسی چیز کو، کہ گویا اس کا اپنا وجود مٹ گیا اور ایک اور وجود اس سے ظاہر ہو گیا. کہتے ہیں بہت فرق ہے عام امتی اور اس کے درمیان، تم کیا باتیں کر رہے ہو؟ شرح خصوص حکم ہو، حکم ہے نا حکمتوں کے معنوں میں، یہ کچھ اور ہے. شرح خصوص الحکم میں مصطفیٰ امام عبدالرزاق قاسمی، امام عبدالرزاق قاسمی صاحب لکھتے ہیں المہدی الذی یجیء فی آخر الزمان فإنه یکون فی احکام الشریعت تابعا لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم وفی المعارف والعلوم
بل حقیقت ہے کہ کونو جمیع الانبیاء بل اولیاء تابعین لہو. اب وہ تو انہوں نے کہا تھا نا کہ بعض انبیاء سے بھی افضل ہوگا. تم حضرت ابو بکر کی بات کر رہے ہیں, وہ تو بعض انبیاء سے بھی افضل ہوگا. یہ امام عبد الرزاق قاشانی کا لکھتے ہیں, کہتے ہیں آخری زمانہ میں جو امام مہدی آئیں گے وہ احکام شریعت میں ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع ہوں. بہت عارفانہ کلام ہے, یہی بات نہیں ہے. مطلب ہے کہ شریع آخری نبی آ چکا ہے, کوئی اب صاحب شریف نبی آنے کا نہیں ہے. قیامت تک بیٹھے رہو گے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کوئی شریع نبی نہیں ہے. بس وہ جو آئے گا شریعت محمدیہ پر ہی آئے گا اور باہر سے نکلا گا. احکام شریعت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل غلام اور تابع ہوں گے, لیکن معارف و علوم جو قرآن کے معارف و علوم اور شریعت محمدیہ کے معارف و علوم آپ پر کھلیں گے, ان میں تمام انبیاء اور اولیاء ان کے تابع ہیں, ان کے لیے جایا دب ہوگا. کیونکہ جو علم و عرفان خدا تعالیٰ اس کو عطا فرمائے گا ویسا باقی سب میں سے کسی کو نہیں, ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ شاگرد بن کے سامنے بیٹھے ہیں اس سے سیکھیں. اور یہ بات ہمارے مذکورہ بیان کے خلاف نہیں ہے, کیونکہ امام مہدی کا باطن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا باطن ہوگا. اب نسخت منتسخت میں تو ایک لگتا تھا کہ جیسے ظاہری تصویر ہے صاف ہے, اب یہ شک بھی انہوں نے دور کر دیا. کہتے ہیں ظاہری مماثلت نہیں, آپ کا باطن آپ کی پاک روح محمد رسول اللہ کی پاک روح سے فیض یافتہ ہوگی, اس لیے اس کو ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے الگ اور جدا نہیں کر سکتے. اب شیعہ مجتہد باقر مجلسی صاحب اپنی کتاب بحار الانوار میں لکھتے ہیں, بڑی مشہور کتاب ہے بحار الانوار اور اس کی بڑی تعظیم ہے اس میں. یقول المہدی یا معشر الخلائق الا ومن اراد ان ينظر الى ابراہیم و اسماعیل فہا انا ابراہیم و اسماعیل. جب امام مہدی آئے گا تو اعلان کرے گا کہ اے لوگوں, اگر تم میں سے کوئی ابراہیم کو دیکھنا چاہتا ہے اور اسماعیل کو دیکھنا چاہتا ہے, ابراہیم اور اسماعیل, اور اگر تم میں سے کوئی موسیٰ اور یوشع کو دیکھنا چاہتا ہے تو سن لے کہ میں ہی موسیٰ اور یوشع ہوں, اور اگر تم میں سے کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور امیر المومنین علی کو دیکھنا چاہتا ہے تو سن لے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور امیر المومنین میں ہی ہوں. اب یہ ان کو یہ بھی بڑی تکلیف دیتی ہے بات کہ حضرت مسیح صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کلام میں میں کبھی موسیٰ کبھی عیسیٰ کبھی یعقوب ہوں بھی ابراہیم نسلیں ہیں میری بے شمار, اس قسم کے اشعار میں مختلف انبیاء کے نام لے کر دعویٰ کیا ہے. اور پھر ایک موقع پر فرماتے ہیں میں زندہ علی ہوں, یعنی آج علی کو اگر دیکھنا ہو تو مجھ میں دیکھو, کیونکہ پہلے علی کو فوت ہو کر خدا کی حضور حاضر ہو چکے. اگر تمہیں واقعتاً شناخت کرنا ہو کہ علی کیا تھے تو اس کو دیکھو جو تم کے سامنے بول رہا ہے, اس پر بھی بڑے سکھ پاؤ. اور سنی شیعوں کو انگیز کرنے کے لیے یہ حوالہ نکالتے ہیں. لیکن امام باقر علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں اب یہ بھی دیکھنے کی ہوتا ہے. امام باقر علیہ السلام کہتے ہیں کہ وہ امام جو مہدی آئے گا وہ یہ کہے گا کہ میں موسیٰ بھی ہوں, میں عیسیٰ بھی ہوں, میں ابراہیم بھی ہوں, اسماعیل بھی ہوں, جس نے ان کو دیکھنا مجھے دیکھے, اور پھر کہے گا محمد بھی ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہوں, جس نے ان کو دیکھنا وہ مجھے آ کے دیکھے. تو یہ گستاخی ہے. علم و عرفان سے خالی ظاہر پرست کے مولویوں سے ہمیں چکر لینی پڑ رہی ہے, مصیبت پڑ رہی ہے, سمجھ ہی نہیں آتی بات کی. اور یہی بات اگر سمجھ نہیں آتی تو پہلوں کی کیسے سمجھ آ گئی, یہ کیسے سمجھ آئی یہ بتاؤں. چلو مسیح موت کی نہیں سمجھ آئی, دشمنی سے دیکھی تھی, یہاں تو دشمنی نہیں تھی, یہ کیوں نہیں سمجھ آئی.
और अगर समझ आई तो फर्क करके दिखा दो। साफ पता चल रहा है कि मकर करते हैं। इनको मैं बताता हूँ कि वल्ला खैरुल माकिरीन, आखिर तुम्हारी पेशी हो जानी है, तुम्हारे मकर किसी तरह धरे के धरे रह जाएंगे। जब लाद चलेगा बंजारा, जब तुम्हें सब्र की तरफ ले जाया जाएगा और फिर वहां खुदा ताला तुमसे सवाल जवाब के समान फरमाएगा, फिर क़यामत के दिन भी तो उठोगे। किस मुंह से उठोगे? अगर तुम्हारे सामने ये कलाम पेश किया गया, ये पढ़ते थे, जानते थे, क्या इसमें कोई गुस्ताखी की बात थी? तो फिर वो शख्स जो जिसको खुदा महदी बनाता है या वो कहता है कि मुझे खुदा ने महदी बनाया, वो इसके सवाल क्या कह सकता था? वहां तुम कहते हो कि गुस्ताखी आदत हो गई थी। तो ये जो मौलवी साहब नए निकले हैं ना, आज मेरे इलम में पहली दफा आए हैं, क्या नाम है इनका? मोहम्मद अब्दुल रहीम साहब। अब आप इंतजार करें, आज का यही काफी है। मैं इंशाल्लाह आपके सवाल को उठाऊंगा और बताऊंगा कि आपकी असल शक्ल क्या है, कैसी इल्मियत है आपकी, और किस तरह आप भी मकर फरेब में किसी दूसरे मौलवी से पीछे नहीं गए। अल्लाह ही आपको संभाले, हम कहाँ संभाल सकते हैं।